अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। कुछ देर पहले ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान में आज़ादी राय और टीवी चैनल की बंदिश के हवाले से रिट दरख्वास्तों की समाअत हुई। एक रिट दरख्वास्त ARY के मुलाजमीन की तरफ से की गई थी, जिसमें बैरिस्टर एतजाज़ एहसन पेश हुए चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह की अदालत में, और उसके अंदर चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह ने बड़े वाज़ेह अहकामात दिए हैं। ARY न्यूज़ चैनल की फौरी बहाली का हुक्म दिया है पेमरा को, और इसके साथ ही पीर के दिन चेयरमैन पेमरा और वफाकी सेक्रेटरी इत्तलात को ज़ाती तौर पर पेश होने के लिए हुक्म जारी किया है। आज इसके अलावा पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की तरफ से एक रिट दरख्वास्त दायर की गई थी कि मुख्तलिफ सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ मुकदमात बनाए जा रहे हैं, उनको हिरासा किया जा रहा है, जिस पर चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह ने वफाकी हुकूमत, वजारत सेक्रेटरी, वजारत दाखिला और सेक्रेटरी इत्तलात को हुक्म दिया है कि कल हफ्ते के रोज़ जो सहाफ़ती तंजीमों के जो नुमाइंदे हैं, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो नुमाइंदे हैं, उनसे मुलाकात करें और सहाफ़ियों को हिरासा करने के हवाले से जो उनकी शिकायत हैं उनका इजाला किया जाए। और इसी सिलसिले में पीर को चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह ने सेक्रेटरी इत्तलात को भी तलब कर लिया है। तो आज की ये कार्रवाई थी और चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह ने आज की कार्रवाई के दौरान कुछ अपनी ज़ाती वजाहत भी दी, और कुछ जो ख़बरें कुछ सहाफ़ी चला रहे थे, ख़ास तौर पे एजाज़ सैयद सीनियर जर्नलिस्ट और उमर चीमा दो सीनियर जर्नलिस्ट थे। ये टॉक शॉक के नाम से यूट्यूब चैनल है इनका, और वहाँ पे उन्होंने ये इंकिशाफ किया था या दावा किया था कि चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह जो हैं वो इमरान खान के साथ जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे वो टेलीफोनिक राब्ते में भी रहते थे और उनकी मुलाकातें भी होती थी। तो चीफ जस्टिस ने आज बड़े वाज़ेह अंदाज में इन मुलाकातों के हवाले से इन ख़बरों की तरदीद की है, तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, गिला किया है, शिकवा किया है, और साथ ही ये वाज़ेह किया है कि ऐसी ख़बरों से अदालत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। अदालत जैसे पहले अपना आज़ादाना तौर पे काम करती रही है, आज भी इसी तरह काम जारी रखेगी। तो ये मुख्तसर समाअत का अहवाल था। हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ अब्बासी, जो कि सीनियर एंकर पर्सन हैं, हम किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, ARY न्यूज़ टेलीविज़न चैनल के। तो काशिफ, आपका चैनल तो फिर बहाल हो गया, ये तो बड़े वाज़ेह अहकामात जारी हो गए हैं, तो ये आप मुतमईन हैं बतौर एंकर पर्सन ARY न्यूज़ चैनल जो आज अदालत ने पेमरा को अहकामात जारी किए हैं? देखिए, मुतमईन है। इससे पहले आपको पता है सिंध हाई कोर्ट भी मल्टीपल ऑर्डर्स में ये अहकामात जारी कर चुकी है। जो आज अदालत ने कहा, जिस तरह से जस्टिस अता मिनल्लाह साहब ने कहा, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, कि हमसे गेम्स ना खेलें, हमें पता है कौन बंद करता है कौन खोलता है, सो हमें ये ना बताएं अगर 1 मिनट में बंद हो सकता है तो खुल भी सकता है और पेमरा ही खोलेगी। इससे पहले जितने ऑर्डर्स थे, कल का ऑर्डर भी था अता मिनल्लाह साहब का ही, चैनल रिस्टोर करें, वो भी उस पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। तो मुझे उम्मीद है कि आज के ऑर्डर के ऊपर अभी चौथा 5वां ऑर्डर आ गया है हाई कोर्ट की तरफ से। मुझे उम्मीद है कि अब मजाक नहीं बनाएंगे कोर्ट्स का और चैनल उम्मीद करते हैं कि खोल दें। अच्छा काशिफ, पेमरा के जो अफसरान थे और जो वकील थे एडवोकेट हारून दुगल, उन्होंने ये कहा कि पेमरा ने ये चैनल बंद किया ही नहीं था। तो चीफ जस्टिस अता मिनल्लाह ने कहा कि अगर आपने ये बंद नहीं किया था तो आज 24 दिन हो गए, उसकी बहाली के लिए आपने अभी तक क्या किया है, क्या एक्शन लिया है, जिसका पेमरा के पास बज़ाहिर कोई जवाब नहीं था। तो आपके ख्याल में अगर पेमरा ने भी ये चैनल बंद नहीं किया तो फिर ये किसने किया है? देखिए, पेमरा रेगुलेटर, बुनियादी तो रेगुलेटर पेमरा है, ना सिर्फ हमारे टीवी का बल्कि केबल ऑपरेटर्स भी उसकी जो रिस्ट्रिक्शन में आते हैं। सो अब ज़ाहिर सवाल तो यही है कि अगर ये नहीं है तो कौन है जो कोर्ट के ऑर्डर्स के बावजूद इन चैनल्स को खुलने नहीं दे रहा? यानी मल्टीपल ऑर्डर्स में ऐसे बता चुका हूँ। सो आप भी जानते हैं कि ये पाकिस्तान में कैसे होता है, कौन करता है। तो अब आप उम्मीद करते हैं कि इस निज़ाम का मजाक नहीं उड़ाएंगे। ये तो बुनियादी तौर पे किसी को सोचना चाहिए कि अब आप निज़ाम का मजाक उड़ाएं। यानी अदालत ये कह रही है कि इसको खोलें और कोई कहता है कि नहीं, हम नहीं खोलें। ये आइन और कानून छोड़ दें। यानी कोई जो अदालत की कुछ हक का ख्याल करें कि अदालतें आपको ये बार बार फैसले दे रही हैं कि चैनल्स खोल दें, और आगे से वो कह रहे हैं कि हम ज़्यादा ताकतवर हैं। ज़रा थोड़ा सा उनको भी ख्याल करना चाहिए। थोड़ा सेम्बलेंस ऑफ डेमोक्रेसी, सेम्बलेंस ऑफ रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में रहने दें। थोड़ा नज़र आना चाहिए कि वो रूल ऑफ लॉ है और अदालतों के फैसलों पर अमल दरामद होता है। आपको पता है कौन बंद करता है कौन खोलता है? अच्छा नहीं, आप खुद नहीं बताना चाहेंगे कि उनको ख्याल करना चाहिए? उनको हम ऑलरेडी बड़ी मुश्किल में और कितनी मुश्किल पर ये मुझे वो दिन भी याद है जब
ایک ہمارا دوست ہے جب جیو بند ہوا نا، جب میرا ایک دوست ہے متی اللہ جان ہے، وہ اسکول کے باہر بھائی ہوتا یہی ہے اسکول، کیا کریں آپ کو پتا ہے کہ جب آپ ریلیف چاہتے ہیں نا تو پھر آپ کو تھوڑا سا ریسٹرینٹ اور کنٹرول کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے، کیا کریں مطلب ہم کو بولنے کو تو بہت کچھ بول سکتے ہیں، لیکن اس لیے کہ جو میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ 3-4 ہزار امپلائیز اور بھی ہیں، کہنے کو میں تو بڑے آرام سے ایک میوریک بن کے بول جاؤں گا کہ جناب میں جانتا ہوں کون ہے اور کس نے یہ کام کیا، تھوڑا سا ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ تھوڑا ہم بھی احتیاط کر لیں تاکہ جو اگر کھل سکتا ہے چینل تو کھل جائے۔ یہ سارا واقعہ جو اس کا بندش کا سلسلہ جو شروع ہوا یہ شہباز گل کے اس انٹرویو کے بعد ہوا جو اے آر وائی نیوز ٹی وی چینل نے نشر کیا تھا، اس کے بعد اے آر وائی نے باقاعدہ طور پہ بلکہ آپ نے خود جو ہے اے آر وائی کی طرف سے ایک وضاحتی بیان بھی جاری کر دیا، تو اس بیان میں آپ کے خیال میں کوئی کمی رہ گئی تھی یا کوئی معافی نہیں مانگی یا معافی بھی مانگی، کیا تھا؟ سب کچھ تھا؟ لیکن معافی تو خیر کس بات کی مانگے، ہم معافی تو اس چیز کی مانگے اگر ہم نے کوئی زیادتی کو خرابی کی ہو، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کو ٹوکنا چاہیے تھا، ریڈ لائنز کراس ہوئی تھیں، اس کو ہمیں کرنا چاہیے تھا، چلیں ٹھیک ہے، یہ بات بھی ہم نے مان لی کہ ہم اس بیان کی مذمت کرتے ہیں، ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں، کیونکہ اداروں کے خلاف، کس بھی ادارے کے خلاف اگر کیمپین ہوتی ہے تو اس کا حصہ میرا خیال ہے کسی کو بھی نہیں بننا چاہیے۔ جیسے آپ نے ابھی اعزاز کی اور عمر کی بات کی، عمر چیمہ کی بات کی، اور جس طرح جو ریمارکس جو چیف جسٹس صاحب کو کے ذات کے بارے میں تھے اور انہوں نے اس کو بڑی سختی سے ڈینائی کیا ان چیزوں کو، سو اب کئی چیزیں اداروں کے بارے میں سیاستدان کہہ جاتے ہیں، ہم تو پلیٹ فارم ہے، عمران خان صاحب کے اوپر اسی عدالت میں ایک توہین عدالت چل رہی ہے، انہوں نے ایک بیان دیا یا ایک تقریر کی، وہ تمام 4 چینلز نے کیری کی، واٹس دا ڈفرنس؟ وہ کہتے ہیں ہم پلیٹ فارم ہے جو ان کی آواز لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں۔ اس کیس میں بھی ہمیں جو شہباز گل صاحب کا کیس ہے اس کیس میں بھی یہ کوئی ڈیزائن نہیں تھا، ہم یہ بڑی کیٹیگوریکلی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک سٹوری کے اوپر whether you agree with it or not، لیکن کانٹینٹ کے ساتھ آپ اگری بھی کرتے ہیں، کئی دفعہ ڈس ایگری کرتے ہیں، لیکن کسی قسم کا کوئی ملیشیس ڈیزائن نہیں تھا کہ اے آر وائی کسی کے ساتھ مل کر یہ کام کرنے جا رہا ہے، تو اس کا ظاہر ہے اس کا ایک فال آؤٹ ہے جو ہم بھگت رہے ہیں۔ اچھا، بہرحال کوئی اسکرپٹ نہیں تھا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، اور وہ اسپانٹینیس تھا، باوجود اس کے کہ یہ آپ کا پروگرام نہیں تھا، لیکن آپ کو اتنا یقین ہے کہ ایسی کوئی میں آپ کو سازش اپنے میسج دکھا دیتا ہوں جس میں میں نے اپنی مینجمنٹ سے، میں نے کہا اس سے پہلے کہ میں ٹی وی پر جا کر یہ کہوں کہ چینل نے یہ کہا ہے، ہم مذمت کرتے ہیں، اور سب سے میں نے کہ ڈڈ اینی ون نو، کسی کی کوئی بات نہیں، جس طریقے سے مجھے بتایا گیا کہ میں آپ کو میسیجز دکھا دیتا ہوں کہ یار فرسٹ ٹیل می، بیکاز اف آئی ایم سیئنگ سم تھنگ آن ٹی وی آن somebody's behalf، مجھے پتا ہونا چاہیے کہ کیا کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی کسی سے فون پہ بات ہوئی، کسی سے نن آف دیٹ، کہتا ہے جی سوال پیدا نہیں ہوتا۔ اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ہمارا ہیڈ آف نیوز جو رن کرتا ہے اس دن اپنا گھر شفٹ کر رہا تھا، اس دن 10 محرم تھی، فونز بند تھے، جو بھی کمیونیکیشن ہو رہی تھی وہ اس وقت واٹس ایپ کے ذریعے ہو رہی تھی، کیونکہ ڈائریکٹ لائنس کے اوپر کال نہیں ہو سکتی، لینڈ لائنس کے اوپر کالز ہو رہی تھیں، سو وہ اتنی عجیب و غریب ایک صورتحال تھی کہ جس میں بس یہ ہونا تھا۔ خیر دیکھیں، کچھ چیزیں آپ کرتے نہیں، کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں اور اس کا فال آؤٹ آپ کو بعد میں اس کو ڈیل کرنا پڑتا ہے، اب ہم فال آؤٹ ڈیل کر رہے ہیں، نو ڈیزائن بیہائنڈ اٹ، کسی کا کوئی لینا دینا، مالک ملک سے باہر امریکہ میں، ہمارا ہیڈ آف نیوز جو ڈائریکٹر نیوز اگر ہم اس کو کہیں، وہ اپنا گھر شفٹ کر رہا تھا اسی دن، اینڈ he had no clue, nobody was watching TV for some reason، عموماً ہوتا ہے کوئی، لیکن وہ کیونکہ چھٹی کا دن تھا، آپ کو پتا ہے کہ چھٹی والے دن اس دن میں نفری بھی کم ہوتی ہے، کم لوگ ہیں، سو بس ایک چیز نکل گئی۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ ارشد شریف جو ہیں وہ بھی اس میں ان کا بھی نام آ رہا ہے، تو وہ کیوں ملک چھوڑ کے گئے ہیں؟ اگر ایک واضح طور پہ کوئی سازش نہیں تھی تو ان کو پیش ہو کے بتا دینا چاہیے تھا، ملک چھوڑ کے کیوں گئے وہ؟ ان کو کیوں ضرورت پڑی ملک چھوڑ کے جانے کی؟ کیا خطرات تھے ان کو؟ کیا خدشات تھے ان کے؟ کیا عدم اعتماد تھا ان کا عدالتوں کے اوپر، پولیس کے اوپر، اداروں کے اوپر؟ کیا وجہ تھی؟ دیکھیں ارشد، یہ ایک تو ذاتی فیصلہ، دیکھو تھریٹ پرسیپشن جو ہوتی ہے نا، ہر شخص کی ایک اپنی تھریٹ پرسیپشن، کسی کو لگتا ہے کہ شاید مجھے نہیں ہوگا، کسی کو لگتا ہے کہ شاید میرے خلاف کچھ ہو سکتا ہے، سو ارشد کی آئی ایم اسیومنگ، یہ میرے assumption ہے کہ ان کی ایک تھریٹ پرسیپشن ضرور ہوگی کہ شاید اس کیس میں یا کسی وجہ سے، سارے جرنلسٹ ہیں، آپ کو پتا ہے کہ اس طرح کی انفارمیشنز بھی آتی ہیں کہ جناب ذرا تھوڑا دھیان کریں وغیرہ وغیرہ، سو یہ تو فیصلہ انہوں نے اپنا خود کیا ہے،
اور آئی ایم شیور کسی بنیاد پہ کیا ہوگا, کسی نے کچھ کہا ہوگا, کوئی انفارمیشن ہوگی, کچھ ریٹ کا پرسیو کیا ہوگا. کوئی لائف تھریٹس ہو سکتی ہیں؟ ممکن ہے, یہ ارشد بتا سکتے ہیں, واپس آئیں گے تو بتائیں گے. اچھا, اس سارے واقعے سے کچھ سبق سیکھا ہے صحافیوں کو بھی سیکھنا ہے, کیونکہ چیف جسٹس اطمین اللہ بھی کہہ رہے تھے کہ ماضی میں جب ایک گروپ کے خلاف پابندی لگتی تھی تو دوسرے صحافی بڑے خوش ہوتے تھے, سیاسی تقسیم اتنی بڑھ گئی ہے کہ صحافی بھی تقسیم ہو گئے. تو ماضی میں جب جیو پہ پابندی لگتی رہی تو جو اے آر وائی کا جو کردار تھا اور جو کنڈکٹ تھا, کیا اے آر وائی جو ہے اس سے کوئی سبق سیکھ رہا ہے, ابھی کوئی احساس ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے, اگر سبق سیکھنے کی بات ہے تو چلے, اگر میں مفروضے کے طور پہ مان بھی لوں کہ ہمارا ایک کردار تھا جب پابندی لگی, تو اب جیو کا کردار کیا کوئی ڈفرینٹ ہے؟ مجھے ایک دن میں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا جس دن پہلے دوسرے دن یہ خبریں چل رہی تھیں. میں کہا شکر ہے کہ وہ جو تم لوگ کہتے تھے رول آف لا اور قانون, ہم کسی پہ غداری اور یہ فتوے نہیں لگاتے. میں کہا شکر ہے اب تمہارے ہاتھ سے یہ بھرم بھی نکل گیا, بیکاز انہوں نے بھی ایگزیکٹلی وہی کام کیا. ہمارے یہاں پر لڑائیاں اتنی سخت ہو گئی ہیں چینلز کی آپس میں. مجھے متی اللہ جان صاحب, آپ بھی جانتے ہیں کہ آپ کا اور ہمارے ادارے کا اگر کہوں میں کچھ لوگوں کا شاید ایک اختلاف ہے ایک تاریخی طور. کس نے متی اللہ جان کے اٹھانے کی خبر سب سے پہلے چلی؟ ہم کچھ چیزیں ٹھیک بھی کرتے ہیں ہر بار, سب غلط نہیں کرتے. اور ایز اے جرنلسٹ اٹس یور رائٹ کہ یہ ایک سٹوری کہ متی اللہ کو اٹھا لیا گیا ہے, یہ ایئر ویوز تک جانی چاہیے. اس کے بعد باقی چینلز آئے, کیا ہوا کیا نہیں ہوا, لیکن آئی مین لیٹس بی آنیسٹ کہ بہت سی جس طرح جرنلسٹ کے خلاف جب بھی کچھ ہوا ہے, اسد کے ساتھ اگر کچھ ہوا, اسد پور کے ساتھ, آپ کی بات ہے, ابصار عالم کا ہے, یہ نہیں کہ ہم نے خبریں نہیں چلائیں گی, یا ہم موسٹ کیسز ہم پہلے تھے کہ جنہوں نے سب سے پہلے وہ خبر, جب باقی دیکھ رہے تھے کہ کون چلائے گا, وی ور دا فرسٹ ونس ٹو رن اٹ. یہ اختلاف جس کو آپ جو بات کریں رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کریں کہ اختلاف موجود ہے, اور وہ اختلاف اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ سب کی کوشش ہے کہ ہم کسی طرح دوسرے کو مکا دیں. اس کو جو ہم کر رہے تھے وہ دوسرے چینل وہی کر رہے ہیں, لیکن وہ تو اب یہ بھی وہی کر رہے ہیں جو آپ کر رہے تھے. مگر میرا سوال یہ تھا کہ جو آپ کر رہے ہیں, یہ بات ہم کل کر رہے تھے, کیا 2-3 جگہ پہ ریڈ لائن ڈرا کر دیں, اور وہ تمام چینلز کی اور صحافیوں کی ریڈ لائن. ایک چینل بند نہیں ہوگا, اور اگر بند ہوگا تو یہ میری سجیشن تھی کل کہ ایک ٹائم, بے شک 2 لائنیں, آج چینل کی بندش کو اتنے دن ہو گئے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, ہر چینل کو اپنے تمام بلیٹنز میں یہ لائنز چلانی چاہیے. اور اگر کسی جرنلسٹ کو اٹھایا جائے یا اغوا کیا جائے یا اس کے خلاف کارروائی کی جائے جو کہ غیر آئینی غیر قانونی ہو, اس کو بھی تمام چینلز کو اس سے بالا تر ہو کے کون سے چینل کا وہ صحافی ہے, چینل کا نام لے کر, صحافی کا نام لے کر اس کو کنڈیم کرنا چاہیے. اور ان تمام آئی ہوپ کہ یہ کوڈ آف کانڈکٹ ہم سارے اگری بھی کر پائیں کسی طرح. یہ دیکھیں, یہ مشکل ٹائم میں ہم سجیشنز بھی دے سکتے ہیں. یہ کل یہ بات ہوئی ہے, مجھے امید ہے کہ میرا چینل اس چیز پر آئی ہوپ کہ ایگری کرے گا. آئی ہوپ ایوری بڈی ایلس ایگریز آلسو. اور ماضی میں جو چینل ایک دوسرے کے خلاف کرتے رہے, اس پہ معافی بھی مانگنی چاہیے, شرمندگی کا احساس بھی ہونا چاہیے. کیا اظہار کرنا چاہیے شرمندگی کا ماضی کے اپنے اس کردار کے اوپر کہ ایک دوسرے کے اوپر جو کیچڑ اچالتے رہے, غداری کے فتوے لگاتے رہے, تو کیا ماضی کے اپنے کردار پہ بھی تمام چینلوں کو شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے؟ دیکھیں, اگر آپ ہم اس گیم میں چلے گئے نا کہ ماضی میں کرنے پر شرمندگی کا نہیں, اس سے ماننا تو ضروری ہے, غلطی کو ماننا تو ضروری ہے. میں جس چینل میں بیٹھا ہوں نا, دیر واز اے ٹائم اسی چینل میں ایک سائڈ پر کوئی بیٹھ کے 10 بجے کہتا ہوتا تھا کہ ایک چینل غدار ہے, اور میں اسی چینل میں بیٹھ کے 8 بجے کہتا تھا کہ نہیں یار غداری کے فتوے مت. اتنی اسپیس ہمارے چینل میں ہے کہ اگر ایک آدمی ایک بات کر سکتا ہے نا, تو دوسرا آدمی اس سے بالکل الٹ بات اسی چینل کا نام لے کر بڑی کنوکشنز کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے. اشتہار بھی چلائے جاتے رہے نا, وہ تو دیکھیں, یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ تو پھر اب ہر چینل کے اندر شروع ہو گیا نا. اب میں آپ کو آج آئے ٹویٹر پہ چلتے ہیں, میں آپ کو اسی چینل کے یا مختلف چینلز کے لوگوں کو بتاؤں جو کیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بھی اندر کرو, وہ خاتون اینکر ہے اس کے خلاف بھی پرچے کاٹو. یار یہ کام کر رہے ہیں نا. اگر ہم اظہار شرمندگی یہی ہے کہ اگر ہم سارے ایک جگہ پہ آ جائیں اور کیا آئندہ نہیں کرنا, یہ ساری شرمندگی ہے نا. اگر شرمندہ نہیں ہوں گے تو کہیں گے نہیں آئندہ بھی کریں گے. سو اگر سب کہتے ہیں کہ یار یہ لائنز ڈرا کر لیتے ہیں اور یہ ریڈ لائنز ہیں ہماری صحافیوں کے لیے اور چینلز کے لیے, اس کا مطلب اظہار شرمندگی کے بعد ہم آگے بڑھ رہے ہیں کہ یار یہ آئندہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ نہیں کرنا. اور دوسرا, اس پہ بھی اتفاق ہونا چاہیے کہ آئندہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں نہیں کھیلنا اور نہ ان کے ہاتھوں میں استعمال ہونا ہے. بھائی یہ تو انفارچونیٹلی پھر میں کہوں گا ہمارا چینل کہا جاتا تھا نا کہ اسٹیبلشمنٹ کا چینل, یہی بات ہے نا. تو آج کون ہے وہ اسپیس؟ اصل لڑائی یہ نہیں ہے کہ پرو اور اینٹی کون ہے, اصل لڑائی ہے کہ اس کو ہٹاؤ, ہمیں کو, ہم آپ کی خدمت کرنے کو تیار ہیں, سارے کا تیار بیٹھے ہوتے ہیں. طے ہونا چاہیے کہ نہیں. دیکھیں یہ لوگوں کا اور چینلز کا, دیکھیں ایڈیٹوریل لائن جو ہے
give them freedom. نہیں آپ نے کہا نا کچھ ریڈ لائن، کیا یہ ریڈ لائن ہونی چاہیے؟ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ میں کہاں کھڑا ہوں. میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ابھی آپ چینل کے لیے ریڈ لائن چینل کے لیے نہیں کہہ رہے، دیکھیں وہ صحافیوں کے لیے کہہ رہے تھے نا، صحافیوں کے لیے. ٹھیک ہے، ایڈیٹوریل لائنز اگر آپ کہیں گے کہ جناب متی اللہ جان صاحب آپ کا میں ٹویٹر اٹھاؤں تو آپ کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے یا آپ کی جو ساری رپورٹنگ ہے وہ کسی ایک کے خلاف اور دوسرے کے حق میں جا رہی ہے، یہ آپ کا رائٹ ہے. ہاں ٹھیک ہے، لیکن یہ بتائیں نا کیا somebody's right، لیکن اس رائٹ کو ابیوز مت کریں. ٹھیک ہے، لوگوں اور صحافیوں کے خلاف اس چیز کو غداری مذہب اس کے لیے استعمال کریں. اچھا یہ بتائیں، میرا اپنا ویو. نہیں ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کیا صحافیوں کو کچھ ریڈ لائن ڈرا کرنی چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ اور خفیہ اداروں کے ہاتھوں میں نہیں کھیلنا چاہیے صحافیوں کو؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ پرسنل چوائس میں نہیں کرتا. میں تو اب مجھے پہلی دفعہ احساس ہوا کہ میں کسی سے مل بھی نہیں سکتا ہوں. بٹ دیکھیں ایڈیٹوریل لائن کسی کی پرسنل چوائس ہے. I can't go and tell you متی اللہ جان I cannot tell you. ابھی آپ ریڈ لائن کی بات کر رہے تھے، کوئی ریڈ لائن نہیں ہے یہ اس میں ہونی چاہیے، بٹ میں تو نہیں اس چیز کو آپ نے تجویز کی نا ابھی کہ کوئی ریڈ لائن، تو یہ ریڈ لائن میں نہیں آ سکتا. This is a baseline تجویز. صحافی آپ کو اٹھا کر لے جائیں، دیکھیں برادری کا خیال تو اتنا کرنا چاہیے کہ متی اللہ کو لے جائیں، ہم سب خبر چلائیں کہ متی اللہ کو اٹھائیں. مجھے بند کریں تو متی اللہ کا اتنا تو بنتا ہے کہ وہ کہے کہ کاشف واسی کو بند کر دیا گیا، جو کہ لیگل ہے، انکانسٹیٹیوشنل. آپ کی ایڈیٹوریل لائن کو میں مینیج یا مانیٹر نہیں کر سکتا. میں اپنے چینل کو یا کسی جرنلسٹ کو، یا میں یہ نہیں کہہ سکتا کسی کو جا کے، میں نام نہیں لیتا کسی کا، کہ میں کسی کو کہوں کہ سر دیکھیں اب آپ نے یہ جو لائن لیا نا یہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے اس کھاتے میں یا ریڈ لائن کو کراس کر. دیٹ ایڈیٹوریل لائن پیپل ہیو ٹو، اپنا فیصلہ لوگوں نے خود کرنا ہے. وی آر اسمارٹ انف آل آف اس. اتنا عرصہ ہم نے اس میں کام کر لیا، سب کو پتا ہے وہ ٹھیک کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، اس کے باوجود وہ کر رہے ہیں، تو متی اللہ نہ آپ اس کو روک سکتے ہیں نہ. اچھا اس سب میں مالکان کا کیا کردار رہا ہے ماضی میں؟ دیکھیں مالکان چینلز کو تو وہی ڈومینیٹ کرتے ہیں. آئی ووڈنٹ سے کہ جناب مالکان کا کوئی کردار نہیں. آپ نے پچھلے 10-12 سال میں اسپیشلی دیکھا کہ مالکان ناؤ ڈیسائیڈ کہ ایڈیٹوریل پالیسی کیا ہوگی، چینل کی لائن کیا ہوگی، چینل نے کس پارٹی کو سپورٹ کرنا ہے، کس کی مخالفت کرنی ہے، کس ادارے کے ساتھ جاننا ہے، کس کی مخالفت کرنی ہے. یہ سارے کا سارا ہم پچھلے، اور یہ نہیں ہے کوئی ایک چینل کر رہا ہے، بار بار. یہ پہلے امپریشن تھا کہ خالی ایک ARY کرتا ہے، اب ساروں کو پتہ لگا نہیں، اس لائن میں سارے تیار کھڑے ہیں یس باس کرنے کے لیے. سر موقع تو دیں، ہم بھی ہیں. سو مسئلہ یہ کہ یہ مجھے بدلتا نظر نہیں آ رہا، اگر آپ کا خیال ہے کہ بدل جائے گا. لیکن میں یہ بھی کہ اگر آپ انٹرنیشنل میڈیا اٹھا کے دیکھیں وہاں پر بھی لائنز ڈرون ہیں کہ ڈیموکریٹ کی لیننگ کی طرف کس کی لیننگ ہے اور ریپبلکن کی طرف کس کی لیننگ. یہاں پر بھی پولیٹیکل لیکن پولیٹیکل پارٹیز ہے نا وہاں پہ، کوئی یہ تو نہیں کہتا کہ CIA کروا رہی ہے یہ یا FBI یہ چینل بند کروا رہی ہے. دیکھو ان کا بھی نیشنل سیکورٹی کے نام پہ میں نے بہت کچھ دیکھا ہے، چھپتے ہوئے دیکھا ہے، امریکہ سے بڑے باہر اخباروں کے فرنٹ پیجز پہ، امریکہ سے باہر ہے. میں نے نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ واٹر گیٹ اسکینڈل بھی آیا تھا، پریزیڈنٹ کو استعفیٰ دینا پڑا تھا. آپ نے وہ دیکھا وہ کیسے آیا تھا اور کتنی مشکلوں سے آیا تھا. ایگزیکٹلی، یہ نہیں کہ وہ آسان کام تھا، لیکن صدر نے استعفیٰ دیا تھا. somebody had to stand up. یہاں پہ تو ہر روز واٹر گیٹ ہو رہا ہوتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. اچھا یہ بتائیں آپ کا نام لے کے، میں ڈس ایگری نہیں کر رہا ہوں آپ سے، میں آپ سے اتفاق کر رہا ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایڈیٹوریل لوگوں کی ایڈیٹوریل چوائسز کو پھر بھی ہمیں رسپیکٹ کرنا ہوگا. صحیح ہے. اچھا دیکھیں اب آپ نے اس کی بات کی، دیکھیں ایز لانگ ایز یور فیکچولی کریکٹ. ابھی اعزاز کی اور پھر عمر چیمہ کا آپ نے، ہم کیونکہ ابھی کورٹ سے نکلے اور اس میں بار بار جج صاحب نے اس کے اوپر بات کی ہے. اگر جج صاحب نے نام نہیں لیا ویسے صحافیوں کا، یہ ہم بتا رہے ہیں. اب میرا کلیہ نہ لیتا انہوں نے ویسے. اچھا باقیہ کا نام میں نے بڑی کوشش کی ان کو کہو سر دیکھ کے لے لیں، باقی دو بھی لے لو. انہوں نے یہ کہا کاشف عباسی تنقید کرتے رہے ہیں، لیکن انہوں نے وضاحت نہیں کی. مگر میرے خیال میں جو رات کو عدالتیں کھلی تھیں اس پہ کاشف عباسی صاحب کو کوئی اعتراض تھا. تو کاشف صاحب اب تو آپ مطمئن ہو گئے ہوں کہ عدالتیں رات کو کھلیں یا دن کو کھلیں، چیف جسٹس عطا اللہ کی عدالت سے کچھ نہ کچھ انصاف تو مل ہی جاتا ہے. یار میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کامنٹ. میں دیکھیں میں جو کامنٹ میں کر چکا ہوں نا، جو اس ٹائم بھی کیا تھا، میرا نہیں خیال دوبارہ نہیں کریں گے. نہیں میں اس ٹائم بھی مجھ سے جب کہا گیا، میں کہا دیکھیں کامنٹ میں غیر ضروری یا ارسپانسبل کامنٹ مجھے نہیں لگتا میرا تب بھی تھا. میں نے بہت سی سابق چیف جسٹس سے بات کی، بہت سے لوگوں سے بات کرنے کے بعد شاید میں غلط ہوں. میں نے ان سے کہا کہ سر یہ دو چیزیں، سیٹ آف کویسچنز وہی تھے سر، یہ ہونا چاہیے تھا، یہ ہو سکتا تھا. یقین ماننے کہ میں نے کہا شاید میں غلط ہوں. ایک تو لائیو ٹرانسمیشنز کے اندر تو کچھ اور چیز ہوتی ہے نا، ایک سڈنلی ایک خبر آتی ہے یہ ہو گیا ہے، اینڈ یو ہیو ٹو رسپونڈ، یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ یو ان دس بزنس، کہ جب آپ سے کہا جائے گا متی اللہ جان صاحب یہ ہو گیا، آپ بتائیں کیا کہنا، اور یو ہیو ٹو رسپونڈ. لیکن میں نے بار بار اس چیز کو بڑے لوگوں سے
आई थॉट कि मैं भी चेक कर लूँ कि हो सकता है हम भी गलत हो यार, इसमें कोई खराबी की बात नहीं कि हम भी गलत हो सकते हैं. तो क्या आप गलत थे? मैं आई रिजर्व माई कॉमेंट, बट इफ यू थिंक आई विल अपोलोजाइज एंड से कि जी मैं गलत था, आई विल नॉट गो देयर. बिल्कुल नहीं. अच्छा, आखिर में क्विकली ये बता दें कि ये जो PFUJ की तरफ से एक दरख्वास्त आई है सहाफ़ियों के हरासमेंट के हवाले से, कितनी सीरियस सिचुएशन है? ARY के जो एम्प्लॉइज़ हैं वो क्या कोई हरासगी का शिकार हैं? कल हमारी न्यूज़ एंकर को पता क्या हुआ? हाँ, उसको FIA की तरफ से रिटन समन नहीं आया, किसी को फोन गया है कि इसको को आए, वरना दूसरे तरीके भी हैं हमें बुलाने के हमारे पास. अच्छा, ये हरासमेंट नहीं है तो और क्या है? आपका कम से कम कानूनी तरीका तो ठीक करें, कोई समन भेजते हैं, रिटर्न ऑर्डर. हमारा तो FIA के पास केस ही नहीं है, हमारा केस तो पुलिस डील कर रही है. जो FIR हैं वो पुलिस की तरफ से हैं, तो FIA किस लिए बुला रही है? सो हम ये जब इदारे मुख्तलिफ बीच में मिक्स हो जाते हैं ना, सारे अपने अपनी चौधराहट के चक्कर में, तो हरासमेंट होती क्या है? जब आपको ये पता नहीं कि मुझे कब कौन उठा के ले जाएगा, पता नहीं कौन मेरे साथ क्या कर देगा. यानी आपके हेड ऑफ न्यूज़ के घर के दरवाजे रात को 2:30 बजे तोड़े जाएं, जबकि वो कहीं भागने वाला नहीं है. अगर आप उसको फ़ोन करके कहेंगे ना, इसी मतीउल्लाह जान को कोई फ़ोन करके कहता कि सर आ जाएं ज़रा थाने, तो मतीउल्लाह जान थाने चले जाना था. ये सारे 25 बंदे आपके सिटिंग रूम में या आपके लाउंज में और आपके बेडरूम के दरवाजे तोड़ रहे हों, या आपके बच्चे हैं, आपकी वाइफ है, ये हरासमेंट होती है. इसका बेहतर तरीका भी हो सकता है. आप एक कॉल करेंगे जी फलाने थाने में आ जाए, बेशक उसको अरेस्ट कर लें, बेशक 2 दिन आप गिरफ्तारी भी डाली रखें, भाई ये काम करने की आपको क्या जरूरत? कोई कानून का तरीका होता है, अरेस्ट करने का भी तरीका है, कोई केस चलाने का भी तरीका है. जैसा मैंने आपको कहा कि सदफ अब्दुल जब्बार को जो ये मैसेज भेजा गया, व्हाट काइंड ऑफ मैसेज इज दिस? एक खातून है, न्यूज़ एंकर है, गलती हो गई उससे कि वो उस ट्रांसमिशन में थी, और आप उसको ये धमकी अमेज मैसेज भेजो, तो हरासमेंट मेरे ख्याल में तो ये हरासमेंट होती है. और हरासमेंट क्या हो सकती है? इसके अलावा मतलब आपका हुकूमत से कोई रब्ता हुआ? हुकूमत क्या कह रही है ARY के चैनल की बंदिश के ऊपर? कि वो कह रही है उनको भी नहीं पता किसने बंद कराया है. अच्छा, आप वो क्या कहती है? यार आपको क्या पता है? वो तो ये कहती है हमें भी नहीं पता. तो आपको क्या, हुकूमत क्या कह रही है? मतलब राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मरियम औरंगजेब के साथ बैठ के अगले दिन, और उन्होंने कहा कि हमारे पास शवाहिद आ गए हैं. यानी ये बीपर हुआ होगा कुछ 6:30 बजे, 7:15 बजे ARY पूरे पाकिस्तान में बंद हो गया था 45 मिनट का. और अगले दिन राना साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं कि हमने पूरी इन्वेस्टिगेशन करके ARY को बंद किया. यानी 45 मिनट में उनकी तमाम तफ्तीश भी मुकम्मल हो चुकी थी, और उन्होंने ये लिंक भी बना दिया. प्रेस कॉन्फ्रेंस निकाल के देखी, मरियम औरंगजेब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर उनके साथ बैठी, उन्होंने ये लिंक भी बना दिया कि हमारा को गिल के साथ कोई रली मिली हो गई थी. वो कौन सी इन्वेस्टिगेशन थी जिसमें आपने मेरे हेड ऑफ न्यूज़ को फ़ोन नहीं किया? वो कौन सी इन्वेस्टिगेशन थी जिसमें आपने किसी रिपोर्टर को, किसी एंकर को, वो 1-2 पार्टियां इस पूरी उसमें, या गिल है या ARY का प्लेटफॉर्म है. अगर आपने इन्वेस्टिगेशन की तो मुझसे पूछें तो सही कि क्या मैं इसमें शामिल हूँ. बेशक मैं आपको ना करता रहूँ और आपके पास कोई एविडेंस हो कि हाँ मैं शामिल हूँ, लेकिन कोई तरीका, कोई मुझे तो पता चले कि मैं उस इन्वेस्टिगेशन का किस तरह हिस्सा बना. उन्होंने अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस से करके हमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, और ये भी याद रखना, ये इस हुकूमत को व्हाट दे डोंट रियलाइज इज कि जो आज ये कर रहे हैं ना, ये तारीख इनको हमेशा जज करेगी फॉर एक्शंस दे आर टेकिंग. पिछली हुकूमत को भी, हर हुकूमत को, हाँ सब हुकूमत. मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आज तक तारीख में किसी चैनल का लाइसेंस रिवोक नहीं हुआ, इस हुकूमत ने किया. लोगों को अयाज अमीर को फेंटा लगाया, किस किस को फेंटे लग रहे हैं, कौन कौन उठाया जा रहा है. मैं तो आपकी मिसाल 4 दफ़ा दे चुका हूँ, आप तो पिछली हुकूमत को उठाए हुए ना, मैं तो इस हुकूमत की मिसालें दे रहा हूँ. मसला ये कि आप वाली जो पिछली हुकूमत ने किया उसका तो वो भुगत चुके हैं ना, जो गालम गलोच होनी थी, जो फस्तायत थी, जो फैशिज्म था. बराए मेहरबानी जब इस हुकूमत की फैशिज्म की बात हो तो उसको भी आइसोलेशन में देखा करें, उसको हम डिफ्यूज़ करने की कोशिश करते हैं, उसको रला दें साथ में कि जी फलाने को भी इसमें ऐड कर लें, फलाना अपनी कर लिया उन्होंने, ये सारा कुछ गलत है. आज अतर साहब ने जो UN रिपोर्ट का जिक्र किया, पिछली हुकूमत की रिपोर्ट थी ना जिसके अंदर ये सारे नाम थे. अब इस हुकूमत की एक नई रिपोर्ट है, इसके खिलाफ एक नई चार्जशीट है, उसमें नए लोगों के नाम है, चैनल्स के नाम है जिनको बंद किया. ये खुद माइकें उठा के मारे फेंकते रहे कि इन चैनल्स को निकालें यहाँ से, ये चैनल. और पहली दफ़ा इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया, आपका मिनिस्टर पंजाब का बैठ के उसको डिफेंड करता है प्रेस कॉन्फ्रेंस. यहाँ से आप चैनल बंद होता है, आपके मिनिस्टर उसको बैठ के डिफेंड करते हैं. FIR काटी जाती है, लोगों को घरों से उठाया जाता है, आपके मिनिस्टर बैठ के डिफेंड करते हैं. तो गवर्नमेंट कैसे कह सकती है कि हम इसका शामिल हैं? या तो एक काम करें, खामोशी हो जाए, हमें भी पता होता है कि क्या हो रहा है. बेवकूफ़ और बच्चे नहीं है. व्हाई डू यू गिव देम योर शोल्डर अगर आपका ख्याल है कि आप इसमें शामिल हैं? अच्छा काशिफ,
100 باتوں کی ایک بات کہ ہم حکومتوں کو تو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، مگر بین السطور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں حکومتیں نہیں کوئی اور ملوث ہیں. تو ایک بات پہ تو یہ طے کیا جا سکتا ہے نا کہ نہ سیاسی جماعتوں کو اور نہ صحافیوں کو اسٹیبلشمنٹ اور خفیہ اداروں کے ہاتھوں میں کھیلنا چاہیے. یہ اس کی ایک کرکس لائن پہ تو یہ اتفاق کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ میں آپ سے ذاتی طور پہ مکمل اتفاق. میں تو ذاتی طور پہ یہ مطلب آپ چینل کے بھی آپ سے نہیں دیکھیں میں کیوں میں کسی کے آپ آزاد سید کے اصولی بات کر اصولی بات کر اصول کا اپنی بات کیا اصولی طور پہ چینل کو یا صحافیوں کو اسٹیبلشمنٹ یا خفیہ اداروں کے ساتھ طور پہ ہاتھ میں کھیلنا چاہیے یا نہیں؟ جب میں کہتا ہوں میں ذاتی طور پہ آپ سے اتفاق کرتا ہوں دیٹس مائی پوزیشن. ٹھیک ہے، مطلب کہ اداروں کو بھی ٹھیک ہے. بہت شکریہ کاشف عباسی، سینئر پرسن ایئر وائی نیوز. آپ نے سنا چیف جسٹس عطا من اللہ. ایک بار پھر آپ کو خبر دے دیں، انہوں نے کچھ دیر پہلے یہ حکم جاری کیا ہے کہ ایئر وائی نیوز چینل جو 8 اگست سے بند ہے اس کو پورے ملک میں دوبارہ کھول دیا جائے. اور پیر کو چیئرمین پیمرا کو طلب کر لیا ہے، سیکرٹری اطلاعات کو بھی طلب کر لیا ہے کہ یہ بتایا جائے کہ اگر پیمرا نے کسی چینل کی بندش کے احکامات جاری نہیں کیے اور پھر بھی چینل بند ہے تو پھر کیوں نہ چیئرمین پیمرا کے خلاف کارروائی کی جائے اس غفلت کے لیے کہ جو پچھلے 23 دن سے جس کا مظاہرہ پیمرا کر رہی ہے. کیونکہ ایک چینل بند ہے، وہ کہتے ہیں انہوں نے بند نہیں کیا، مگر پھر بحال کرانے میں بھی اس چینل کو پیمرا جیسا ادارہ ناکام ہے. پی ایف یو جے کی ایک الگ سے ایک درخواست تھی جس کے اوپر چیف جسٹس عطا من اللہ نے وفاقی سیکرٹری داخلہ اور وفاقی سیکرٹری اطلاعات کو یہ حکم دیا ہے کہ کل ہفتے کے روز میڈیا کے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی تنظیموں کے عہدیداران سے وہ ملاقات کریں اور ان کی شکایات کا ازالہ کریں. اور اسی حوالے سے پیر کو سیکرٹری اطلاعات کو اس کیس میں بھی طلب کر لیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے معمول کے مطابق آج صحافیوں کے حق میں آزادی رائے کے حق میں فیصلے دیے ہیں اور چیف جسٹس عطا من اللہ نے کچھ ذاتی وضاحتیں بھی دی اور ان خبروں کی بھرپور انداز سے تردید کی جن میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا سینئر جرنلسٹ اعزاز سید، عمر چیمہ اور شاید نجم سیٹھی کی طرف سے کہ چیف جسٹس عطا من اللہ اور پرائم منسٹر عمران خان جب وہ پرائم منسٹر تھے تو ان کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو اور ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں. چیف جسٹس عطا من اللہ نے کہا بہت سی باتیں ان کو بھی پتہ نہیں ہوتی تو ان کو خبروں سے جو ہے یہ اطلاع دی جاتی ہیں. مطیع اللہ جان، ایم جے ٹی وی. اب پیر کے دن آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کیا جائے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.